لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان وقت کی اہمیت. طبی طور پر رمضان کے مہینے میں یومیہ اوقات عام دنوں کی نسبت یکسر تبدیل ہو جاتے ہیں، اس لیے والدین پر لازم ہے کہ وہ اوقات کی ایسی ترتیب بنائیں کہ بچوں کی باجماعت نماز یقینی ہو، کہیں ایسا نہ ہو کہ پورا دن سوتے رہیں اور یوں رمضان کا مقصد ہی فوت ہو جائے. بچوں کو اچھی طرح ذہن نشین کرایا جائے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام رضی اللہ عنہم روزہ رکھنے کے ساتھ ساتھ جہاد بھی کرتے تھے، اس لیے رمضان کا مہینہ عمل اور چستی کا مہینہ ہے، نہ کہ بیکاری اور سستی کا. وقت کی اہمیت ہمارے اوپر منحصر ہے کہ رمضان کی مبارک گھڑیوں میں ہم اس سے مثبت نتائج حاصل کرتے ہیں یا منفی. اہم بات یہ ہے کہ فضول سونے کی وجہ سے ہم دن کو رات اور رات کو دن میں تبدیل کر کے رمضان کی اہمیت کھو نہ بیٹھیں.